کہیں خربوں کے اثاثے تو کہیں الیکشن مہم کرنے کے لیے سائیکل تک نہیں، نہ ہی فلیکسی ٹائر۔ چناؤ میں چودھری سرور ارائی حلقہ 279 میں آزاد حیثیت سے ایم پی کے امیدوار نے پیدل چل کر اپنی سیاسی مہم کا آغاز کر دیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں طاہر چودھری سے۔ جی طاہر چودھری بتائیے گا۔ جی بالکل، یہ مظفر گڑھ کا علاقہ ہے سناوا، جہاں پہ کہیں تو خربوں کے اثاثے ظاہر کیے جا رہے ہیں، تو کہیں جو امیدوار ہیں ان کے پاس کمپین کرنے کے لیے سائیکل اور نہ ہی موٹر سائیکل بھی نہیں ہے اور پینافلیکس بھی نہیں لگائے گئے۔ چودھری سرور آ رہی ہیں 279 میں آزاد حیثیت سے ایم پی اے کے امیدوار ہیں، ان کے پاس نہ تو سائیکل ہے نہ ہی موٹر سائیکل ہے۔ انہوں نے اپنی سیاسی مہم کا جو آغاز ہے پیدل چل کر کیا ہے۔ کاغذات نامزدگی میں چودھری سعید کے جو اثاثے ظاہر کیے گئے تھے وہ 17 ملے ظاہر کیے گئے تھے۔ چودھری سعید ارائی جو اپنی کمپین کر رہے ہیں ڈور ٹو ڈور، اس کے ساتھ ساتھ مختلف شاخ پر جا کر پیدل ہی جا کر لوگوں کو مل رہے ہیں۔ جب ان سے بات کی گئی تو ان کا کہنا تھا کہ جو سیاست دان ہیں انہوں نے میرے حلقے کی عوام سے وعدے کیے تھے ہسپتال بنوانے کے، سڑکیں بنوانے کے، لیکن کوئی وعدہ وفا نہیں کیا، جسے میں دیکھ کر مجھے احساس ہوا ہے اور میں کل الیکشن لڑنے کے لیے نکلا ہوں۔ جی